बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ तशरीफ़ लाने के लिए। जैसे कि आप जानते हैं कि हज पॉलिसी जो है 2023 जो है वो आ चुकी है और उस हवाले से मैंने आपको यहाँ तकलीफ़ दी। अभी गाइडलाइंस का हमें इंतज़ार है। मोस्ट प्रॉब्ली जो हमारे ऑफिसर्स हैं इनके कहने के मुताबिक 1-2 दिन में जो हैं गाइडलाइंस भी आ जाएंगी। कुछ चीज़ों का तो आपको मालूम ही है जिसके लिए हम मिनिस्ट्री को मुबारकबाद पेश करते हैं, क्योंकि जिस पर्पज़ के लिए लोग जाते हैं हज पे वो तो एक अलग ही किस्म का अकीदा रखता है। तो इसमें जो वीआईपी कल्चर था, ये वीआईपी कल्चर ख़त्म किया आज की गवर्नमेंट ने। उसके लिए मैं इस स्टेप को अप्रिशिएट करती हूँ। जैसे कोटा होता है, प्राइम मिनिस्टर का होता है, प्रेसिडेंट का होता है, इसी तरह मिनॉरिटी जो मिनिस्टर्स हैं उनका होता है, एमपीज़ का कोटा होता है। तो वो ख़त्म करके आम लोगों के लिए ये एक बहुत अच्छी जो है राहत है। मुझे लगता है तकरीबन उससे 5,000 जो है 500 की 500 टोटल नहीं, तो उससे आम लोगों को फ़ायदा है। तो ये एक वेलकम स्टेप है, इसके लिए मैं उनको अप्रिशिएट करती हूँ। इससे मज़ीद जहाँ तक जम्मू कश्मीर का है उस हवाले से मैं बात करना चाहूँगी। आप जानते हैं कि ये जो होता है डिस्ट्रीब्यूशन होता है, इसमें तकरीबन 80% जो है बाकी स्टेट्स में होता है, हज कमेटी ऑफ इंडिया करती है, उसका आपको मालूम होगा। हाँ, इसी तरह हमारा जो है बीन ए मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट, इसमें हमें कुछ एडिशनल कोटा मिल जाता है। अगर जनरली देखा जाए तो तकरीबन 6,000 तक जाएगा, फिर अगर उसको ऐड किया जाए तो 2,000 तक जाएगा, लेकिन हमें उम्मीद है कि हम 10,000 की फिगर क्रॉस करेंगे इंशाल्लाह इस साल। थोड़ी बहुत चेंजेस हैं इसमें। एक तो ये चेंज है जो इन्होंने नई चीज़ इंट्रोड्यूस की है इस पॉलिसी में। पहले कुछ चीज़ें मैं आपको बता देना चाहूँगी अपने साथियों को कि जब लास्ट टाइम हम मीटिंग के लिए गए थे, जब ऑल ओवर इंडिया से बुलाए गए थे, ये चेयरपर्सन्स और ऑफिसर्स बुलाए गए थे वहाँ पर अपने अपने सजेशंस रखने के लिए, वो मैं आपको बताऊँगी कि हमने क्या सजेशंस रखे। लेकिन जो कुछ तब्दीली थोड़ी बहुत आई है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। एक तब्दीली तो ये आई है कि जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल किसी लेडी ने अगर हज ना किया हो तो और उसके हस्बैंड ने हज कमेटी ऑफ इंडिया के थ्रू हज किया हो, नॉर्मली जो लोग हज कमेटी ऑफ इंडिया के थ्रू हज करते हैं उनको दोबारा हज करने की इजाज़त थ्रू दिस प्राइवेटली वो कर सकते हैं, लेकिन यहाँ से इस सिलसिले से नहीं कर सकते। हाँ, थ्रू गवर्नमेंट मॉडल नहीं कर सकते। लेकिन अगर वाइफ ने ना किया हो तो उसको हस्बैंड जो है जा सकता है, हस्बैंड या को रिलेटिव जो क्लोज रिलेटिव होगा, यानी या दूर दराज कोई कज़न होगा जो क्लोज रिलेटिव होगा वो जा सकता है, तो महरम जिसको कहते हैं। तो मुझे लगता है कि ये एक बड़ी तब्दीली है, ये इन्होंने किया है, इस चीज़ को रिलैक्स किया हुआ है। वुमन कैन परफॉर्म ए हज अगर वो अकेले भी जाना चाहे। आई विल कम टू दैट पॉइंट, दैट्स द सेकंड पॉइंट, यू नो। सो ये वो है कि सपोज अगर किसी लेडी के हस्बैंड ने किया है लेकिन वाइफ ने नहीं किया है, वाइफ जाना चाहती है, तो नॉर्मली तो हज कमेटी ऑफ इंडिया उसको अलो नहीं करेगी। लेकिन अगर औरत ने नहीं किया है तो हस्बैंड भी जा सकता है, भाई भी, महरम जो है वो जा सकता है साथ। एडिशनल थोड़े एडिशनल चार्ज देने पड़ेंगे। कितने देने पड़ेंगे वो अभी इन्होंने डिसाइड नहीं किया है। नॉमिनल होगा, जो भी होगा नॉमिनल होगा। उसके बाद ऑनलाइन किया है इन्होंने एप्लीकेशंस को। आपको पता है पहले जो फीस हुआ करती थी 300 लिया जाता था नॉर्मली, आज उन्होंने फ्री ऑफ कास्ट किया है। और आपके थ्रू मैं तमाम लोगों से गुजारिश करती हूँ कि अगर आपको कोई डिफ़िकल्टी होती है ऑनलाइन फॉर्म भरने में तो आप जो है यहाँ से भी कलेक्शन कर सकते हैं, हज हाउस से भी कलेक्ट कर सकते हैं। तो और कोई फ़ीस भरने की ज़रूरत नहीं है आपको। पहले 300 रुपीज़ भरते थे। इसके बाद जैसे पहले जो औरतें थी उनके साथ ज़रूरी था कि कोई मर्द जाए, हस्बैंड भाई जो वो जाए, लेकिन अब 45 साल एज जो है उससे ऊपर अगर औरतें ग्रुप में जाना चाहती हैं तो वो 4 औरतों का ग्रुप जो है वो जा सकता है, एज ग्रुप भी वो जा सकती हैं, तो किसी महरम की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये एक तब्दीली आई है इसमें। एक वेबसाइट है जो कि यहाँ शेयर करेंगे और मैं अपने ट्विटर पे भी डाल दूँगी, उसमें www.hajcommittee.government.in आप इससे फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। और याद रखें कि जो तारीख जो है आई थिंक वो 10 तारीख है, लास्ट 10 मार्च, तो इसलिए लोगों को जो है इसमें करना चाहिए। साथ में अगर किसी को पासपोर्ट में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो हमारे ऑफिसर्स यहाँ हैं, वो उनकी हेल्प करेंगे उस चीज़ को एक्सपेडाइट करने के लिए। अगर किसी को कोई इशू आ रहा है पासपोर्ट का, एक्सपायरी हो, किसी का एक्सपायर हो, किसी का रुका होता है,
کئی ساری چیزیں ہوتی ہیں, ویریفیکیشن کے لیے ہوتا ہے, یا کسی کی ڈیٹ وہ ایکسپائر ہو گیا ہے تو ہمارے آفیسرز یہاں پہ ہیں, وہ یہاں آ سکتے ہیں, ان کی مدد یہاں پہ ہو سکتی ہے. ہاں, اب یہاں پہ کچھ پریارٹیز ہیں جو سب سے نمبر 1 پریارٹی جو ہے جو 70 سال سے اوپر ہو. آپ کو یاد ہوگا لاسٹ ایئر کووڈ کی وجہ سے ایج کا کچھ ایشو تھا کہ کیا ایج تھی کہ کس تک جا سکتے تھے, 60 تک. لیکن اس باری جو ہے آبویسلی انلمیٹڈ ہے, اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے. اگر 70 ابو ان کو فرسٹ پریارٹی دی جائے گی, اس میں پورا نہیں ہوتا ہے. اس کے بعد نمبر 2 جو ہے سیکنڈ لسٹ میں جو آتا ہے وہ لیڈیز آتی ہیں, پھر وداؤٹ دس جس کا محرم نہ ہو ساتھ, اس کو نمبر 2 پریارٹی وداؤٹ قرا ہوگا. دین کمز دا جنرل کیٹیگری. تو اس طرح سے کیٹیگرائز کیا گیا ہے اس کو. پہلے آپ کو پیسہ دینا پڑتا تھا, پرائیویٹ لیبارٹری جانا پڑتا تھا ٹیسٹ کے لیے. اب مجھے لگتا ہے آپ نے جو کیا ہوگا ویکسینیشن, وہ سرٹیفکیٹ جو ہوگی ویلڈ ہوگی. اس سے مزید بھی اگر کچھ ہوگا تو گورنمنٹ کے تھرو ہو جائے گا, آپ کو پے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. RT-PCR آپ کو پتا نا کووڈ کے ریلیٹڈ ہے, اگر کرنا پڑا تو وہ فیسلٹی آپ کو گورنمنٹ پرووائڈ کرے گی. ایک اور چیز آپ کو بتا دوں میں آپ کو کہ ہم نے کچھ ایشوز ریز کی ہیں جو میں نے آپ سے کہا کہ میں آپ سے شیئر کروں گی, لیکن پرپز کیا ہے؟ پرپز یہ تھا جو ہم نے منسٹری کے سامنے بھی بات رکھنے کی کوشش کی. ہمارے یہاں جو ہے, میں جموں کشمیر کی بات کروں گی تو پچھلے 3 سال تک نہ کوئی کمیٹی تھی, نہ کوئی چیئر پرسن تھا. آپ کو پتا ہوگا کہ 3 سال کے بعد جو ہے یہ پروسیس شروع ہوا. تو میں اور میرے جو ساتھی ہیں انکلوڈنگ اور آفیسرس, ہم نے اپنی طرف سے بھی گورنمنٹ آف انڈیا کے سامنے بہت ساری باتیں رکھی جو میں ابھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. لیکن پرپز گورنمنٹ آف انڈیا کا یا منسٹری کا یا سب کا یہ ہے کہ حج کو سستا کیا جائے اور کمفرٹیبل بنایا جائے, وہی سب کا پرپز ہے. تو اس بار مجھے لگتا ہے کہ جیسے آپ کو جو ٹینٹیٹیو خرچہ آتا تھا تقریباً 4.5 لاکھ آتا تھا, اور ہمیں امید ہے کہ جو چیزیں انہوں نے اس میں مائنس کی ہیں, جو انہوں نے مینڈیٹری بنائی تھی, حالانکہ مینڈیٹری نہیں تھی وہ چیزیں, وہ ان ڈیٹیلز میں نہیں جاؤں گی, ان کو کم کر کے جو ہے تقریباً 3.5 یا 3.70 تک جو ہے خرچہ ہوگا حاجیوں کا. ایک 70-80 ہزار کا جو ہے ان کو فائدہ پہنچ سکتا ہے. یہاں میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے جو ہم نے جو ایشوز ریز کیے تھے منسٹری کے سامنے وہ یہ تھا. سب سے پہلا ہمارا ایشو یہ تھا کہ باقی ملکوں میں جتنے باقی مسلم ممالک ہیں وہاں پہ آپ کو سنگل بس سروس ہوتی تھی عزیزہ سے لے کے یہاں تک حرم تک, لیکن یہ پورے انڈیا پہ اپلائی ہوتا تھا کہ آپ کو 2 بسز چینج کرنی پڑتی تھی, تو لوگوں کو بہت ڈیفیکلٹی ہوتی تھی. تو ہم نے بڑا ایمفسائز کیا اس چیز پہ, اور ہم نے ریکویسٹ کیا کہ جس طرح باقی مسلم ممالک ہیں اسی طرح ہمارے بھی ہے کہ 1 بس سروس ہونی چاہیے. تو مجھے لگتا ہے کہ اس کو گورنمنٹ کنسیڈر کر رہی ہے. دوسرا جو ہے ہمارا ایئر لائنس کا مسئلہ تھا. اکثر یہ مجھے ٹویٹر پہ بھی اور کئی لوگوں نے مجھ سے بات کی, میرے ساتھیوں سے بات کی کہ جو یہاں سے سروس ہم پرووائڈ کرتے ہیں وہ ذرا کمفرٹیبل نہیں ہوتی. تو ہم نے کہا کہ جس طرح باقی آپ انڈیا میں جو سروس پرووائڈ کرتے ہیں وہ سروس ہمیں دیجیے, ایئر سروس, کیونکہ حاجی تو پے کرتا ہے اس کے لیے, لیکن اگر کمفرٹیبل نہیں ہوگا, لمبا سفر ہے, تو کوئی اس کا فائدہ نہیں ہے. مجھے لگتا ہے کہ اس کو بھی کنسیڈر کیا جائے گا. اس سے مزید جو ہے جو کرایہ لگتا ہے, ایئر فیئر جو لگتا ہے وہ تھوڑا کشمیر کے لیے تھوڑا سا زیادہ تھا, وہ بھی ہم نے ان کو ریز کیا. مجھے لگتا ہے, مجھے امید ہے کہ اس کو کنسیڈر کیا جائے گا. اور یہ جو چیزیں تھیں میں جموں کشمیر کے حوالے سے ہم نے رکھی ان کے سامنے. 1-2 چیزیں اور ہیں کہ اس باری جیسے یہاں سے ہمارے بہت سارے خدام الحجاج جاتے ہیں, اس میں ابھی تھوڑا سا کلیئرٹی کی ضرورت ہے. آئی تھنک گائیڈ لائنس میں کلیئرٹی ہو جائے گی. لیکن گورنمنٹ نے ایک اچھا انیشیٹو یہ لیا ہے کہ ڈائریکٹر لیول کا آدمی جو ہے وہ جائے گا ان کے ساتھ, وہاں ان کی ایکٹیویٹیز پلس حاجیز جو ہیں ان کو وہاں پر پراپر فیسلٹیز مل رہی ہیں کہ نہیں, ان دونوں چیزوں کو جو ہے مانیٹر کریں گے. تو یہ سب تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا. اس سے مزید جو ہے یہی ہے کہ کوئی بھی ڈسیبلٹی والا ہو جو چل نہ سکے, پرابلمس ہو, تو اس کے ساتھ جو ہے ایک بندہ جا سکتا ہے ایز کمپینین. ہاں, اسی طرح اگر 70 سال سے اوپر ہے کوئی تو وہ بھی چاہے تو کمپینین رکھ سکتا ہے. کمپینین اویسلی ضرورت پڑتا ہے. تو یہ تو کچھ چھوٹی چھوٹی کچھ چیزیں ہیں جو سامنے, اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو. میم آپ نے ابھی بتایا جس طرح سے ابھی وومن کین پرفارم ناؤ حج وداؤٹ کمپینین, یعنی کہ محرم کے بغیر. تو آپ کو نہیں لگتا ہے کہ دس از اگینسٹ دا فنڈامنٹلس آف اسلام, کیونکہ اسلام نے پہلے ہی بتایا کہ اس میں محرم ضروری ساتھ میں ہونا چاہیے. تو آپ کو بخوبی پتہ ہوگا کیونکہ آپ بھی ایک مسلم ہیں, تو یہاں پر سینٹیمنٹس ہرٹ نہیں ہو رہے ہیں اس جو یہ آپ بتا رہے ہیں. ایک عورت جو ہے وہ گروپ میں جا سکتی ہے. ویسے میں مسلک پہ بات نہیں کرنا چاہتی ہوں,
لیکن اگر یہ انڈرسٹینڈنگ جو ہوتی ہے نا یہ صرف ہے یہاں سے ہم نہیں ہے جب تک کہ سعودیہ کی گورنمنٹ جو ہے اس کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ نہ ہو. جہاں پر آپ حج کرنے جا رہے ہیں جہاں پر یہ مدینہ شریف ہے مکہ شریف ہے اس گورنمنٹ نے اس چیز کا کنسنٹ دیا ہے اوکے کیا ہے تو مجھے لگتا ہے وہ بھی اسلام جانتے ہیں. وہ کوئی ایسی چیز نہیں کریں گے جو اسلام کے خلاف ہو. میم یہاں پہ اسلامک اسکالر ہے تو آپ نے ان کے ساتھ کنسلٹ کیا See, I don't want to speak on this issue. I'm not a scholar on this. الگ الگ لوگوں کی الگ الگ ہوگا. مطلب ہم اگر آپ اسی میں جانا چاہتے ہیں اس ڈیٹیل میں تو ہم مسلمانوں کے 75 فرقے ہیں نا 75 فرقاز تو ہے نا. قرآن از ون بٹ فرقاز آر ڈفرینٹ. ہاں تو مجھے آپ ذرا ایک کوٹ کیجئے ذرا مجھے میری تھوڑا سا میری علم ایک منٹ میری نالج کے لیے ہاں مجھے پتا میری نالج کے لیے بتائیے کہ قرآن میں کہاں پہ کوٹ کیا ہے کہ یہ گروپ میں عورتیں نہیں جا سکتی کس جگہ پہ کیا ہے. نہیں مجھے بتائیے نا میرا تھوڑا سا علم بڑھا دو پلیز. ہاں آپ بتاؤ آپ کوٹ کرو نہیں آپ کوٹ کرو مجھے کوٹ کرو کون سا قرآن کا کوئی آیت کوٹ کر کے بتائیے جہاں لکھا ہے کہ عورت جو ہے نہیں جا سکتی تو گروپ میں عورت جا سکتی ہے وداؤٹ کمپینین نہیں جا سکتی. ذرا مجھے کوٹ محرم کمپینین نہیں کمپینین کیا ہو نہیں بتاؤ نا پلیز نا پلیز ابھی بتاؤ اس میں قرآن اب بتاؤ نا آپ کے پاس یہاں پر مجھے بتاؤ نا قرآن کو کوٹ کرو کوئی ورس قرآن کا کوٹ کرو بھائی. جی جی میں ہوپ فل ہوں کہ دیکھیے 4000 سے زیادہ دیکھیے جو شیئر بنتا ہے نا ایز پر شیئر بنتا ہے ایک منٹ ایز پر شیئر بنتا ہے 5600 لیکن بین مسلم میجورٹی اسٹیٹ یہ 2000 ہم کو ایڈ کرتے ہیں لیکن بعد میں کچھ ڈراپ ہو جاتے ہیں تو ہم یہ امید لے کے چلتے ہیں کہ ہم 10,000 تک فگر کراس کریں. 10,000 سے اوپر بھی ہمارا ہے. وی آر ہوپ فل کہ انشاءاللہ جو ہے 10,000 سے اوپر ہم کراس کریں گے. اور دوسرا آپ سب میرے بھائی ہو شاید کچھ لوگ مجھ سے چھوٹے بھی ہو عمر میں تو عورت کی تو بڑی رسپیکٹ ہے جناب. عورت کو انٹچبل مت بولا کرو. عورت کی بڑی رسپیکٹ ہے. پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں حضرت فاطمہ کے لیے کھڑے ہوتے تھے. اگر عورت اتنی بری ہوتی تو پھر پروفٹ کی بیٹیاں کیوں ہوتی. سو پلیز ہم کبھی اور ڈسکس کریں گے انشاءاللہ. تب میں بھی پورا پڑھ کے آؤں گی. آپ بھی پڑھ کے آنا. ہاں ٹھیک ہے نا. جی کہنا ہے کہ 10 تاریخ لاسٹ ڈیٹ ہے حج 10 مارچ 10 تاریخ جی جی تو اسٹارٹ کب سے ہو رہا ہے حج؟ ہو گیا جی شروع. سے جانا کب ہے؟ تقریباً مئی کے لاسٹ ویک میں شروع ہو جائیں گے. ابھی اس کا نہیں آیا شروع نہیں آیا اس کا ہے نا مئی کے. دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں تقریباً حج سے پہلے ایک ملا. میں آپ کو یہ دس از آؤٹ آف کنٹیکسٹ. میں یہ بات جو ہے آپ ریکارڈ کرو تو کر سکتے ہو نہیں کرنا چاہتے ہو نہ کرو. لیکن میں یہ بتاؤں کہ حج جیسی چیز کے لیے بھی لوگ کہتے ہیں جناب سفارش ہونی چاہیے. میں یہ اللہ تعالیٰ کا جس کو بلاوا ہوگا وہی جائے گا ہے نا. یہ ایسا مقدس سفر ہے کہ ہم زیارت پہ بھی ہم عقیدہ رکھنے والے ہم زیارت پہ بھی جائیں گے. ہم کہیں گے جب تک اللہ کا بلاوا نہیں ہم نہیں جا سکتے. تو حج کی تو بات ہی نہیں. لیکن حج کے لیے بھی اکثر لوگ کہتے ہیں جناب اب تو آپ حج کے بن گئے اب آپ ہم کو حج کروا دینا. تو یہ جو ٹرانسپیرنٹ ہو گیا ہے سسٹم آئی ایم ویری ہیپی کہ آپ کوئی بھی اپلائی کر سکتا ہے جس طریقے سے آئے گا. کوئی سفارش نہیں چلے گی. کسی کے پاس کوئی سوچے گا جناب یہ آفیسر ہے تو میری سفارش کرے گی تو میں چیئر پرسن ہے تو یہ سفارش تو یہ ممبر. وہ چیزیں ختم ہو چکی ہیں. جس کا بلاوا ہوگا انشاءاللہ وہ لوگ جائیں گے. اور میں اللہ سے یہ دعا کرتی ہوں کہ ان کا سفر جو ہے اچھا رہے بہتر رہے. ہم فیسلٹیز پرووائڈ کریں گے. میں نے تو اس چیز کو انشور کیا ہے کہ جو بھی جائیں گے ہم یہاں پر 24 آورس ہمارا حج ہاؤس جو ہے فنکشن رہے گا. اس دوران ہم واٹس ایپ گروپ کریٹ کریں گے. کسی کو کوئی پرابلم چاہے آفیسرز یہاں سے جائیں ڈائریکٹر لیول سے جائے اور کسی لیول سے جائے حاجیز کو یہ واٹس ایپ گروپ یہاں ہوں گے. ہم گروپ وائز ہر ایک کو ایک ہیڈ رکھیں گے اور اس ہیڈ کو ایک واٹس ایپ گروپ کریٹ کیا جائے گا جو ہمیں ایک گھنٹے کا وہاں بتائیں گے کہ ان کے ساتھ وہاں پر جو ہے صحیح ہو رہا ہے یا غلط ہو رہا ہے. وہ آپ کو میں انشاءاللہ انشور کرتی ہوں جب تک میں چیئر پرسن. میڈم پچھلے سال ہم نے دیکھا پچھلے سال حج اسٹارٹ ہے نا جی جی تو بہت سارے حاجیز کے یہاں پہ یہ شکایت تھی کہ دیر واز لیک آف کمیونیکیشن بٹوین آفیشلز اینڈ حاجیز who were going to perform حج.
तो उनका ये मसला था कि किसी को टेस्ट था, किसी का कोई डॉक्यूमेंट नहीं था, पता नहीं था उसको, फिर उसको यहाँ से जाना पड़ता वापस। मैंने डॉक्टर साहब से भी उस टाइम बात की, अगर उनको याद होगा। तो इस टाइम कुछ नया, कुछ फॉर कम्युनिकेशन आपने कुछ बंदे रखे हैं जो हाजिज को पूरी तरह समझाएंगे कौन सा डॉक्यूमेंट ज़रूरत है, कौन सा ज़रूरत नहीं है। कोई दूर से आता है, से साउथ कश्मीर, नॉर्थ कश्मीर से, फिर उनको यहाँ से वापस जाना पड़ेगा नॉर्थ, घर वापस डॉक्यूमेंट के लिए। उसके लिए क्या आपने हिसाब किया? जी जी, लास्ट ईयर तो स्पेशल था ना, वो RT-PCR जो टेस्ट था वो स्पेशल था लास्ट ईयर, पहली बार। उसकी वजह से थोड़ा हो गया, ज़्यादा नहीं। हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, किसी को हमने डिटेन नहीं किया, हर एक के साथ हमने रब्ता किया है। और उनको पहले ही 2-3 दिन पहले ही पता चलता था कि हमें इस डेट को यहाँ आना है, इस दिन को हमें ये टेस्ट करना है, तो और हमारी फ्लाइट इस दिन को होगी। और जिसका किसी का हमें पॉजिटिव भी आ गया 2-4 का, तो लेकिन शुक्र है कि यहाँ का कोई नहीं था। कुछ 2-4 लोग थे, वो लद्दाख के थे, उनको यहाँ ही हमने स्टे करवाया था। तो जो ही उनका नेगेटिव आया तो हमने उनको भेज दिया। थैंक यू सर। आखिर में एक बार फिर से जानना चाहेंगे कितना खर्चा आएगा अब की बार 380 तक इंशाल्लाह। 380 Without all accommodation and अकाउंट सब आता है, एवरीथिंग, टिकट, अकोमोडेशन, एवरीथिंग। एक चीज मैं आपको इंश्योर करूंगी कि ये आपके थ्रू मैं तमाम लोगों को ये मैसेज देती हूँ कि इंशाल्लाह अल्लाह को मंजूर होना चाहिए। आप देखेंगे लास्ट ईयर कोविड की वजह से तो थी प्रॉब्लम, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन इस बारी हमारी सबकी कोशिश होगी, मेरे साथियों के समेत, मेरे जो यहाँ ऑफिसर्स हैं उनके समेत ये होगी। आप खुद देखेंगे, हम पूरी कोशिश करेंगे, इनको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा और बड़ा ट्रांसपेरेंट तरीके से होगा, ये मैं इंश्योर करती हूँ आपको। और इंशाल्लाह इनको जो फैसिलिटीज़ वहाँ मिलनी चाहिए, जो हमने गवर्नमेंट के साथ उठाई भी है बात, वो हम कोशिश करेंगे कि इनको बेहतर से बेहतर फैसिलिटीज़ वहाँ पे मिले। 2022 में जो हाजी जाने वाले थे उनको क्या रिफंड किया जाएगा? हाँ, क्यों नहीं, कौन है? रिफंड हो चुका है, रिफंड हो चुका है। एक मिनट, वो हो चुका है। 2022 में तो कोई फॉर्म ही नहीं भर दिया। 2021 में जो कैंसिल हो गया आज, उसका तो सब हो गया रिफंड, सारा हाँ, बिल्कुल किसी का नहीं है। एक चीज और, जो ये ऑनलाइन है, होगा आपके पास, हमारे पास भेजिए हम। देखिए जो ऑनलाइन है ना, ऑनलाइन है, ये जो ऑनलाइन सिस्टम है ना, ये अच्छा है, बिकॉज उसी में आपको पता चल जाएगा कि आपको क्या क्या रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स की जरूरत है। नहीं तो आप अनंतनाग का यहाँ आएगा, फिर बारामूला का आएगा, कुपवाड़ा का आएगा। इसलिए जो ऑनलाइन इन्होंने किया, आई थिंक ये जो बेस्ट तरीका है। आपको मालूम है क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट जरूरत है, वो आप उस पर देख सकते हैं और सबमिट कर सकते हैं।